إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قابل استاد احترام دوستو اور بھائیو اور معززات ماؤں بہنوں بیٹیوں اور خواتین اسلام، برکتوں والا مہینہ رمضان مبارک اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے. اس مہینے کے آخری ایام چل رہے ہیں، آخری عشرہ شروع ہوئے، تین دن ہو چکے ہیں، اس کے بعد ہو سکتا ہے چھ دن ہوں، ہو سکتا ہے سات دن ہوں. تو اس طرح یہ مبارک مہینہ جس کا ہم کل انتظار کر رہے تھے، شوق کے ساتھ، محبت کے ساتھ، جذبے اور ولولے کے ساتھ کہ یہ مہینہ آئے گا، ہم اس کے روزے رکھیں گے، اس میں قیام کریں گے، اس میں قرآن مجید کی تلاوت کریں گے، اور اس میں ذکر، اذکار، استغفار، دعائیں کریں گے، اور توبہ کر کے اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے. اب اس مہینے کا زیادہ تر حصہ گزر چکا، آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اپنا جائزہ لے کہ وہ ان گزشتہ 23 دنوں کے اندر اس نے کیا کمایا ہے، ہم میں سے ہر ایک نے کیا کھویا اور کیا پایا ہے. جو ہم نے عزم کیا تھا کہ ہم یہ عبادات کریں گے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہم اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کروائیں گے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہ معاف کروائیں گے، کیا یہ ہدف اب تک حاصل ہو چکا یا نہیں؟ اس لیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ ورمضان الى رمضان مکفرات ما بینہن اذا اجتنب الکبائر، کہ پانچ نمازیں اور ایک جمعہ سے لے کے دوسرے جمعے تک، اور ایک رمضان سے لے کے دوسرے رمضان تک، یہ تین چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. پانچ نمازیں، جمعہ سے دوسرا جمعہ، اور رمضان المبارک سے دوسرے رمضان المبارک تک. ان تین چیزوں کے درمیان میں جو گناہ ہو جاتے ہیں، تو یہ تینوں اعمال درمیان میں ہونے والے گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں. نمازیں، پانچ نمازیں ہیں، درمیان میں جتنے گناہ ہوتے ہیں ان پانچ نمازوں کے درمیان، تو پانچ نمازیں آپ ادا کریں گے، اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دے گا. اسی طرح جمعہ سے لے کے اگلے جمعہ تک،
اسی طرح رمضان سے لے کے اگلے رمضان تک بیچ میں ہونے والے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ اذا اجتنب الکبائر، اگر وہ کبیرہ گناہوں سے اجتناب کرے گا. گویا کہ نمازوں کے ذریعے بھی انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، وہ جو کہ چھوٹے چھوٹے گناہ ہوتے ہیں. اسی طرح جمعہ سے اگلے جمعہ تک بھی، اور اسی طرح رمضان سے اگلے رمضان تک بھی. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان آپ نے اس مہینے کے اندر کئی مرتبہ سنا ہوگا، یاد دہانی کے لیے دوبارہ عرض کیے دیتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص رمضان مبارک کے روزے رکھے گا ایمان و یقین کے ساتھ، اور صرف اللہ رب العزت سے اجر و ثواب کو پانے کی خاطر، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اسی طرح رمضان المبارک کا جو قیام کرے گا ایمان اور یقین کے ساتھ، اس کے بھی پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اسی طرح لیلۃ القدر کا جو شخص قیام کرے گا ایمان اور یقین کے ساتھ، اور صرف اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی خاطر، اس کے بھی پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے. تو اس حدیث مبارک کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزیں بیان فرمائی، رمضان مبارک کے روزے، رمضان مبارک کا قیام، اور اس سے مراد نماز تراویح بھی ہے، نماز تہجد بھی ہے، اور جیسے آج کل ہم نماز قیام پڑھتے ہیں. تو اس کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنایا، اور لیلۃ القدر کے قیام کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہوں کی مغفرت کا سبب ذکر فرمایا. میرے بھائیوں، اس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ مغفرت کا مہینہ ہے. اس میں روزے رکھ کر بھی آپ اپنے گناہوں کو معاف کروا سکتے ہیں، اور اس میں قیام کر کے بھی، اور خصوصاً لیلۃ القدر کا قیام کر کے آپ اپنے گناہوں کو معاف کروا سکتے ہیں. لیکن دوسری طرف ایک اور حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ حدیث انسان کو جھنجھوڑ کے رکھ دیتی ہے، اور اس حدیث کو سن کر اور پڑھ کر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منبر پر چڑھتے ہوئے ہر سٹیپ پہ آمین کہتے ہیں. پوچھا جاتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبریل امین آئے تھے، انہوں نے ہر سٹیپ پہ چڑھتے ہوئے بد دعا کی تھی، اور تینوں مرتبہ میں نے جبریل امین کی بد دعا پہ آمین کہا. ان میں سے ایک بد دعا کیا تھی کہ رغم انفو، رغم انفو، رغم انفو، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جائے، یعنی وہ شخص ذلیل و خوار ہو جائے، وہ شخص رسوا ہو جائے کہ من ادرک رمضان فلم یغفر له، جس نے رمضان کا مبارک مہینہ پایا اور پھر اس کی بخشش نہیں کی گئی. اور ایک حدیث کے مطابق جبریل امین نے بدعا کے الفاظ کے ساتھ کی کہ ابعد اللہ من ادرک رمضان فلم یغفر له، اللہ رب العزت اس کو اپنی رحمت سے دور کر دے، اللہ اس کو دھتکار دے، اللہ کی اس شخص پہ پھٹکار پڑے کہ جو رمضان کا مبارک مہینہ پائے اور اپنے گناہوں کو معاف نہ کروائے. مبارک مہینہ پانے کے باوجود اگر ایک بدبخت انسان اپنے گناہوں کو معاف نہیں کروا سکا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی بدبختی کوئی نہیں ہو سکتی. وہ جبریل امین کی بدعا کا بھی مستحق ٹھہرا کہ وہ دنیا کے اندر جب تک رہے گا ذلیل و خوار ہوگا، رسوا ہوگا، اور اللہ رب العزت کی رحمتوں سے دور رہے گا. اس لیے آج ضرورت ہے میرے عزیز بھائیوں، اس مبارک مہینے کے اختتام پر ہم جائزہ لیں کہ کیا ہم اپنے گناہ معاف کروا چکے. ظاہر ہے کہ اس کی کوئی گارنٹی تو نہیں کسی کے پاس، چاہے کسی نے کتنی بھی توبہ کی ہو، کتنا بھی استغفار کیا ہو، لیکن ہمیشہ اللہ رب العزت کی رحمت کا امیدوار ہونا چاہیے. اس لیے کہ اللہ رب العزت نے وعدہ فرمایا، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، آپ کہہ دیجئے اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کر لیا. اب دیکھیں اللہ رب العزت نے ان لوگوں کو کہ جو اپنی جانوں پہ ظلم کرتے ہیں گناہ کر کے، اور اپنے دامن کو گناہوں سے بھر کر، جو لوگ اس طرح اپنی جانوں پہ ظلم کرتے ہیں، اللہ نے ان کو بھی یا عبادی کہہ کر پکارا، اے میرے بندو. الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اس لیے کہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ رب العزت یقینی طور پر تمام کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے.
انه هو الغفور الرحيم، اس لیے کہ وہ تو ہے ہی ہمیشہ سے بہت زیادہ معاف کرنے والا اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. اللہ کی رحمتوں سے مایوس نہ ہو. اب تک اگر میرے اور آپ کے گناہ معاف نہیں ہوئے تو ابھی موقع ضائع نہیں ہوا، ابھی بھی آپ کے ہاتھ میں ہے. رمضان المبارک کے تقریباً 6 دن یا 7 دن ابھی بھی باقی ہیں. تو میرے بھائیوں، ان ایام کو غنیمت سمجھتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ہم استغفار کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں پر معافی طلب کریں اور سچے دل کے ساتھ توبہ کریں. اور توبہ کرنے کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم میں سے ہر شخص بہت زیادہ گناہگار ہے، اور ہو سکتا ہے کہ مجھے اور آپ کو احساس نہ ہو کہ میں اور آپ ہم کتنے گناہگار ہیں. ہو سکتا ہے ہم احساس نہ ہو، لیکن قیامت کے دن اللہ رب العزت انسان کی کتاب یعنی اس کے نام اعمال کو اس کے سامنے جب رکھے گا اور اللہ فرمائے گا اقرا کتابت کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، آج اپنے نام اعمال کو خود ہی پڑھ لو اور یہ نام اعمال تمہارا محاسبہ کرنے کے لیے کافی ہے. اس کتاب کو دیکھ کر انسان کیا کہے گا؟ سورۃ الکہف میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ انسان کہے گا ما لہذا الکتاب، ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا. اس کتاب کو کیا ہو گیا؟ لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ، کہ اس کتاب نے نہ کوئی چھوٹا گناہ چھوڑا نہ کوئی بڑا گناہ چھوڑا، سارے کے سارے گناہ اس کتاب کے اندر موجود ہیں. انسان دنگ رہ جائے گا، حیران رہ جائے گا. لیکن میرے بھائیو، ہم تو گناہ کر کے اپنے گناہوں کو بلا دیتے ہیں، لیکن اللہ نے فرمایا احصاہ اللہ ونسوہ، تم بلا دیتے ہو لیکن اللہ رب العزت ایک گناہ کو نوٹ کر رہا ہے. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون، تم جو بھی عمل کرتے تھے ہم ان گناہوں کو لکھا کرتے تھے. ام یحسبون انا لا نسمع سرهم ونجواهم، کیا یہ لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ ہم ان کی سرگوشیوں کو نہیں جانتے ہیں اور یہ خفیہ طور پر جو کرتوت کرتے ہیں، خفیہ طور پر لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو کر چھپے ہوئے یہ جو گناہ کرتے ہیں، کیا ان کا گمان یہ ہے کہ ہم نہیں جانتے ہیں؟ ام یحسبون انا لا نسمع سرهم ونجواهم، ہم نہیں دیکھتے ہیں اور کیا ہم سنتے نہیں ہیں؟ بلا ورسلنا لدیہم یکتبون، کیوں نہیں، ہمارے فرشتے ان کے پاس رہ کر ان کے تمام اعمال کو نوٹ کر رہے ہیں. تو توبہ کرنے کی جو ضرورت ہے وہ کیوں ہے؟ اس کی ایک ضرورت اس لیے ہے یا اس کا ایک سبب اس لیے ہے کہ ہم گناہوں کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں، اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ ہم گناہ بھی بہت زیادہ کرتے ہیں، بہت زیادہ گناہ کرتے ہیں کہ صبح سے لے کے شام تک، دن اور رات لوگوں کی نظروں کے سامنے بھی دیدہ دلیری کے ساتھ اور جسارت کرتے ہوئے گناہوں کے ارتکاب کرتے ہیں، اور لوگوں کی نظروں سے چھپ کر بھی ہم گناہ کرتے ہیں، بہت زیادہ گناہ، اور پھر ہمیشہ گناہ کرتے چلے جانا، یہ بہت ہی خطرناک بات ہے. حالانکہ مومن کی شان یہ ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ مومن کی شان یہ ہے کہ مومن جب گناہ کرتا ہے تو وہ ایسے سمجھتا ہے کہ جیسے ایک بہت بڑے پہاڑ کے نیچے آنے والا ہے. ابھی پہاڑ اس کے سر کے اوپر ہے، یہ پہاڑ اس کے اوپر گرے گا اور یہ ریزہ ریزہ ہو جائے گا اور یہ ختم ہو جائے گا، تباہ و برباد ہو جائے گا. مومن، سچا مومن جس کے دل کے اندر ایمان کی حرارت ہوتی ہے، وہ چھوٹا سا گناہ کر کے بھی یوں سمجھتا ہے کہ وہ بھی ہلاکت اور بربادی سے دوچار ہو جائے گا. ہاں، ایک فاسق فاجر، اللہ رب العزت کا نافرمان، جو پیشہ ور اللہ رب العزت کا نافرمان ہوتا ہے، تو اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے گناہ ایسے ہیں جیسے اس کی ناک پہ مکھی آ کے بیٹھی، اس نے ایسے اشارہ کیا، مکھی اڑ کے چلی گئی. یعنی اس کو کچھ احساس ہی نہیں ہوتا ہے. میرے بھائیو، ہمیں اپنے گناہوں کے احساس کرنا چاہیے. ہم کس قدر گناہگار ہیں، کتنے ہم گناہوں کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں. تو یہ بھی ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے ساتھ انسان کے دل میں جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ توبہ کرے اور اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرے. اور پھر تیسری چیز یہ ہے، توبہ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ اس لیے کہ اس گناہوں کے، جن گناہوں سے ہم نے توبہ کرنی ہے، گناہوں کے نتائج بہت ہی خطرناک ہیں، انتہائی سنگین نتائج ہیں کہ جن کا ہم ادراک نہیں کرتے ہیں.
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص گناہ کرتا ہے اس کے دل پہ سیاہ دھبا پڑ جاتا ہے، اگر وہ معافی مانگ لے اور توبہ کر لے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو دھو دیتا ہے، صاف کر دیتا ہے، لیکن اگر وہ توبہ نہیں کرتا، استغفار نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ سے معافی نہیں مانگتا تو پھر وہ اور گناہ کرتا ہے اور اس کے دل پہ داغ پڑ جاتے ہیں، دھبے پڑ جاتے ہیں، اور گناہ کرتے کرتے آخر کار اس کا دل بالکل کالا سیاہ پڑ جاتا ہے، مکمل طور پہ زنگ آلود ہو جاتا ہے. کلا بران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ان کے دلوں پہ ان کے کرتوتوں کی میل چڑھ گئی، ان کے گناہوں کا زنگ چڑھ گیا، اور جب مکمل طور پر دل کالے سیاہ پڑ جاتے ہیں پھر اللہ رب العزت ایسے دلوں پہ مہر لگا دیتا ہے اور پھر اس دل کے اندر کوئی خیر کی بات داخل نہیں ہو سکتی. اس لیے میرے بھائیوں، ان اسباب کی بنا پر ہمیں چاہیے کہ ہم جلدی کریں توبہ کی طرف، اور جلدی کریں، لپکے دوڑیں اللہ رب العزت کی مغفرت کی طرف. اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کے اور مغفرت کے دروازوں کو کھولا ہوا ہے، آج موقع ہے کہ ہم اپنے گناہوں کو معاف کروا لیں. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو تم اللہ رب العزت کی طرف رجوع کر لو، سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لو. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، بہت قریب ہے کہ اللہ رب العزت تمہارے گناہوں کو معاف کر دے اور تمہیں ان جنات کے اندر داخل کر دے کہ جن کے نیچے نہریں جاری ہیں. دو فائدے حاصل ہوتے ہیں سچی توبہ کرنے سے، ایک تو اللہ رب العزت گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اور دوسرا یہ کہ اللہ رب العزت جنت کے اندر داخل ہونے والوں کے اندر شامل فرما دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو سچے دل سے سچی توبہ کرنے کی توفیق دے، اور اس توبہ کو ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنائے، ہمارے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنائے. یہ مبارک مہینہ ختم نہ ہو کہ اس سے پہلے ہم تمام کے تمام گناہوں سے پاک ہو چکے ہوں. اللہ رب العزت ہم سب کو گناہوں سے پاک فرمائے. میرے عزیز بھائیوں، سچی توبہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی کچھ شرطیں ہیں. ان میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ انتہائی اخلاص کے ساتھ توبہ کریں، کسی دنیاوی مفاد یا کسی دنیاوی مقصد کو سامنے رکھ کر نہیں، بلکہ صرف اور صرف اس لیے کہ آپ کے دل کے اندر یہ آواز اٹھے کہ اللہ میں بہت ہی گناہگار ہوں، اللہ میں نے تیرے احکامات کو بلایا، اللہ میں نے تیری تعلیمات کو اگنور کیا، اللہ میں نے تیرے ہدایات پہ عمل نہیں کیا، اللہ میں بہت گناہگار ہوں. اپنے گناہوں کا انسان اعتراف کرتے ہوئے اور شرمندگی کا اظہار کرتے ہوئے انسان اللہ رب العزت سے معافی مانگے، اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی خاطر، صرف اللہ رب العزت کا تقرب حاصل کرنے کی خاطر. اخلاص انتہائی ضروری ہے توبہ کی قبولیت کے لیے. دوسری بات یہ ہے کہ گناہ کو ترک کریں، چھوڑیں، اور پھر اللہ تعالی سے معافی مانگیں. یعنی کہ گناہ کرنے کے سارے اسباب و وسائل بھی آپ کے پاس موجود ہوں اور آپ ادھر مسجد میں بیٹھ کے اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں. مثال کے طور پر ایک شخص شراب نوشی کرتا ہے، یا ایک شخص جو ہے وہ سگریٹ نوشی کرتا ہے. سگریٹ نوشی کرنا بھی بالکل ایسے ہے جیسے کہ شراب نوشی کرنا. یہ بات یاد رکھیں کہ سگریٹ نوشی کرنا بھی ایک نشہ ہے جیسا کہ شراب نوشی کرنا ایک نشہ ہے. تو جو شخص شراب نوشی کرتا ہو یا سگریٹ نوشی کرتا ہو، اس نے گھر کے اندر شراب کی بوتل بھی رکھی ہوئی ہو اور گھر کے اندر سگریٹ کی کئی ڈبیاں لے کر رکھی ہوئی، اور ادھر بیٹھ کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہا ہوں، اور ارادہ یہ ہے کہ آج افطاری کرنے کے بعد جا کے سگریٹ پی لوں گا یا کھانا کھانے کے بعد سگریٹ پی لوں گا، بھائی اس طرح کس طرح آپ کے گناہ معاف ہوں گے؟ کیسے اللہ رب العزت آپ کی توبہ کو قبول فرمائے گا؟ تو گناہوں کو ترک کریں. جتنے بھی گناہ کر رہے ہیں، آپ نے اگر اپنا پیسہ فکس کرا کے رکھا ہوا ہے بینکوں کے اندر، مالیاتی کمپنیوں کے اندر، آپ سب سے پہلے اپنے اکاؤنٹ کو سود سے پاک کریں. فکس ڈپازٹ کے ساتھ جب آپ پیسہ رکھتے ہیں اور آپ کے اکاؤنٹ کے اندر سود کا پیسہ آتا ہے، آپ کی کمائی کے اندر حرام کی ملاوٹ ہو جاتی ہے، آپ کا اکاؤنٹ ناپاک ہو جاتا ہے، آپ کا اکاؤنٹ پلیز ہو جاتا ہے، کیونکہ گندگی تو گندگی ہوتی ہے نا، چاہے تھوڑی ہو چاہے زیادہ ہو. تو اپنے اکاؤنٹ کو پاک کریں، پھر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں. تو گناہ کو ترک کر کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے. اور تیسری بات یہ ہے کہ اللہ کے سامنے شرمندگی ظاہر کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الندم توبہ، اصل میں شرمندگی، ندامت کا اظہار کرنا ہی توبہ ہے.
اللہ کے سامنے بیٹھیں، اللہ کے سامنے اپنا دامن پھیلائیں، اللہ کے سامنے اپنی ہاتھ پھیلائیں، تو دل میں شرمندگی کے احساس ہو، ندامت کے احساس ہو کہ اللہ میں بہت ہی شرمندہ ہوں، اللہ میں نے بہت سارے گناہ کیے ہیں، میں نے تیری بہت ساری نافرمانیاں کی ہیں۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ عزم ہو اس بات کا کہ میں آئندہ ان گناہوں کے قریب نہیں جاؤں گا۔ اور پانچویں بات یہ ہے کہ اگر گناہوں کا تعلق بندو کے حقوق کے ساتھ ہو تو وہ بندو کے حقوق بھی ادا کرے۔ دکھ اور افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ بازاروں اور مارکیٹوں کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ، سارے نہیں ہوں گے، میں سب کی بات نہیں کر رہا، لیکن بہت سارے لوگ جھوٹ بھی بولتے ہیں، فراڈ بھی کرتے ہیں، اور وہ ملاوٹ بھی کرتے ہیں اور خیانت بھی کرتے ہیں، رشوت کا لین دین بھی چلتا ہے، جھوٹ بھی چلتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، لوگوں کے حقوق مارے جا رہے ہیں، لوگوں کے حقوق ناجائز طریقے سے ہڑپ کیے جا رہے ہیں، قرض لیا واپس نہیں کر رہے، جس سے قرضہ لیا ہے اس کو ذلیل کر رہے ہیں، تم کل آنا، پرسوں آنا، مہینے کے بعد آنا، طاقت رکھنے کے باوجود، استطاعت رکھنے کے باوجود لوگوں کے قرضے ادا نہیں کر رہے، لوگوں کے حقوق ادا نہیں کر رہے، حقوق والوں کو ذلیل و خوار کر رہے ہیں، ادھر بیٹھ کے آپ توبہ کر رہے ہیں۔ یہ کیسی توبہ ہے کہ جس کا تعلق لوگوں کے حقوق کے ساتھ ہے، وہ کیسے معاف ہو جائیں گے جب تک آپ حقوق ادا نہیں کریں گے؟ اور بھلے لوگوں، اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے آپ کو، آپ کے دامن کو گناہوں سے پاک کر دیا جائے اور آپ کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے، تو آپ نے لوگوں کے جو حقوق ادا کرنے ہیں، ان حقوق کو ادا کرنے کے بعد یا ان سے معاف کروانے کے بعد پھر آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں گے، اللہ تعالیٰ معاف کر دے۔ لیکن حقوق پہ ڈاکہ ڈالتے ہوئے، لوگوں کے حقوق کو مارتے ہوئے، حق تلفی کرتے ہوئے آپ اگر اللہ سے معافی مانگیں گے، اللہ اپنے حقوق تو معاف کر دے گا، اللہ بڑا مہربان ہے، لیکن لوگوں کے حقوق کیسے معاف ہوں گے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی ہیں، من کانت عنده مظلمۃ لأحد من عرض او، کہ جس شخص کے پاس کسی کا حق ہو، چاہے اس حق کا تعلق کسی بھی چیز کے ساتھ ہو، مالی حق ہو یا کوئی اور حق ہو، فلیتحللہ منہ اليوم، اس کو چاہیے کہ وہ آج ہی اس حق کو ادا کرے، قبل ان لا یکون دینار ولا درہم، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے کہ جس دن دینار و درہم نہیں ملے، پھر کیا ہوگا؟ ان کان لہ عمل صالح اخذ منہ، اگر اس نے نیک اعمال کیے ہوں گے تو وہ لے لیے جائیں گے، کتنے نیک اعمال لے کر ان لوگوں کو دے دیے جائیں گے؟ اتنے اعمال لے لیے جائیں گے جتنے ان کے حقوق ہوں گے، ان کے حقوق کے بقدر اس کے نیک اعمال کو، وہ جو نیک اعمال جو پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کے آیا تھا، چاہے وہ نمازیں ہوں، روزے ہوں، عمرے ہوں، صدقات و خیرات ہوں، پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کر آئے گا، لیکن وہ اس سے لے کر ان لوگوں کے اندر بانٹ دی جائیں گی وہ نیکیاں جن کی اس نے حق تلفی کی تھی۔ لیکن جب اس کے باوجود بھی اگر حقوق پورے نہیں ہوں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اخذ من سیئات صاحبہ فحمل علیہ، ان لوگوں کی برائیوں کو لے کر اس کی گردن پر ڈال دیا جائے گا اور پھر اس کو گھسیٹ کر جہنم کے اندر پھینک دیا جائے گا، والعیاذ باللہ۔ اس کے لوگوں کے حقوق جو ہیں ان کو میرے بھائیوں، ان کو ایسا آسان نہ سمجھو، ہلکا نہ سمجھو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس صحابی کی نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا تھا کہ جس کے اوپر صرف دو دینار کا قرضہ تھا، دو دینار کا قرضہ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا تھا۔ یہ کتنا سنگین معاملہ ہے، لوگوں کے حقوق کو ادا کرنا انتہائی ضروری ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، اللہ رب العزت کا وعدہ ہے کہ آپ اگر سچے دل کے ساتھ معافی مانگ لیں، توبہ کر لیں گے اور لوگوں کے حقوق کو ادا کریں گے، تو اللہ کا وعدہ ہے کہ اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، جو شخص ایمان لاتا ہے، توبہ کرتا ہے اور عمل صالح کرتا ہے، یعنی توبہ کرنے کے بعد اپنی اصلاح کرتا ہے، اگر پہلے بے نماز تھا پھر نماز پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے، اگر پہلے جھوٹ بولتا تھا اب وہ سچ بولنا شروع کر دیتا ہے، پہلے لوگوں سے فراڈ کرتا تھا اب اس نے فراڈ کرنے چھوڑ دیے ہیں، اپنی اصلاح کرتا ہے، پہلے وہ سودی لین دین کرتا تھا اب اس نے مکمل طور پہ سودی لین دین چھوڑ دیا ہے، اپنی اصلاح کرتا ہے۔ فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، ایسے ہی لوگ ہیں کہ جن کی برائیوں کو اللہ رب العزت نیکیوں کے اندر تبدیل کر دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بہت ہی مہربان ہے۔ لہٰذا اللہ رب العزت کی رحمت کا امیدوار بنتے ہوئے، اللہ کی رحمت کی امید رکھتے ہوئے، ہمیں سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے۔ آج موقع ہے، کل موقع ہے، رمضان المبارک کی آخری گھڑی تک موقع ہے، ہم اپنے گناہوں کو معاف کروا سکتے ہیں۔
اللہ نے اپنی رحمت کے دروازے کھولے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے. ہم نے جتنے بھی گناہ کیے، چھوٹے گناہ کیے، بڑے گناہ کیے، اللہ تعالیٰ سب گناہوں کو معاف فرما دے. اور رمضان کا مبارک مہینہ ختم ہونے سے پہلے اللہ ہم سب کو تمام گناہوں سے پاک کر دے. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، میرے بھائیو اور دوستو، اس آخری عشرے کے حوالے سے کہ جس کے صرف 6 یا 7 دن باقی ہیں، ایک دو باتیں جو ہے وہ تنبیہ کے طور پر، یاد دہانی کے طور پر عرض کرنا ضروری ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ابھی آخری عشرہ ختم نہیں ہوا، ابھی اس آخری عشرے کی صرف 3 راتیں گزری ہیں، تو اس لیے آنے والے ایام کو اور آنے والی راتوں کو غنیمت سمجھتے ہوئے ہمیں ان ایام اور ان راتوں کے اندر، عبادات کے اندر خوب محنت کرنی چاہیے. جیسے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پورے عشرے کے اندر پوری رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے تھے، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول نہیں تھا. سال بھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جاگتے بھی تھے، سوتے بھی تھے، لیکن اس مہینے کے آخری عشرے کے اندر مکمل طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات جاگتے تھے اور اپنی گھر والوں کو بھی جگاتے تھے اور عبادت میں اتنی محنت کرتے تھے کہ جتنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نہیں کرتے تھے. تو یہ عشرہ بھی باقی ہے میرے عزیز بھائیو، ابھی اس عشرے کی 6 یا 7 راتیں باقی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ پورے عشرے کے اندر پوری رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے تھے، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول نہیں تھا. سال بھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جاگتے بھی تھے، سوتے بھی تھے، لیکن اس مہینے کے آخری عشرے کے اندر مکمل طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات جاگتے تھے اور اپنی گھر والوں کو بھی جگاتے تھے اور عبادت میں اتنی محنت کرتے تھے کہ جتنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نہیں کرتے تھے. تو یہ عشرہ بھی باقی ہے میرے عزیز بھائیو، ابھی اس عشرے کی 6 یا 7 راتیں باقی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شاد گرامی ہے کہ لیلۃ القدر کو، کہ جس کی عبادت 1000 مہینے کی عبادت سے بہتر ہے، رمضان کے آخری عشرے کی تاپ راتوں کے اندر تلاش کرو، اور ایک روایت کے مطابق رمضان کے آخری 7 دنوں کے اندر تلاش کرو. تو ابھی آنے والی راتیں ہیں، ان کے اندر بھی ہمیں خوب عبادت کرنی ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو لیلۃ القدر کی عبادت نصیب فرمائے. دوسری بات یہ ہے کہ آنے والی راتیں، ان راتوں کی ایک خاص دعا جس کی وصیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کی تھی، جب انہوں نے پوچھا تھا کہ اگر یہ مجھے پتہ چل جائے کہ آج رات لیلۃ القدر ہے تو میں کون سی دعا مانگوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی دعا بتلائی تھی، انتہائی آسان دعا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. یہ دعا ہمیں رات کو، چاہے وہ طواف رات ہو، چاہے وہ جفت رات ہو، آنے والی تمام راتوں کے اندر ہمیں کثرت کے ساتھ بہت زیادہ اس عبادت، اس دعا کو پڑھنا چاہیے. جس قدر زیادہ ہو سکے ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دعا کی تعلیم دی ہے. تیسری بات یہ ہے میرے عزیز بھائیو، جس طرح کہ آنے والی راتیں ہیں، پچھلی راتوں کے اندر ہم لوگ قیام کرتے رہے، آپ لوگ بھی قیام کرتے رہے، خصوصاً رات کے آخری تہائی حصے کے اندر، آنے والی راتوں کے اندر بھی رات کے آخری تہائی حصے میں ضرور عبادت کریں اور قیام کی نماز کا اہتمام فرمائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 23ویں رات کو، پھر 25ویں رات کو، پھر 27ویں رات کو باقاعدہ قیام کی نماز باجماعت پڑھائی تھی صحابہ کرام کو. 25ویں رات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قیام کی نماز پڑھائی، وہ عشاء کے فوراً بعد شروع کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آدھی رات تک وہ قیام کی نماز جاری رکھی.
اور پھر 27ویں رات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری رات قیام کی نماز پڑھائی. تو اس لیے ہمیں عزیز بھائیوں, ہمیں آنے والی راتوں کے اندر بھی رات کے آخری تہائی حصے کو غنیمت سمجھتے ہوئے ہمیں اس حصے کے اندر عبادت کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے, خاص طور پر اس لیے کہ آخری تہائی حصے کے اندر اللہ رب العزت کا نزول ہوتا ہے آسمان دنیا پہ, اور پھر ایک پکار آتی ہے کہ ہر من مستغفر فاغفر لہ, کیا کوئی ہے گناہوں کی بخشش طلب کرنے والا کہ میں اس کی گناہوں کو معاف کر دوں, ہر من سائل فاعطیہ, کیا کوئی ہے مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کروں, هل من داع فاستجيب له, کہ ہے کوئی دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا کو قبول کروں. اور یہ جو پکار ہے یہ صرف اس عشرے کے اندر نہیں بلکہ پورے سال کے اندر رات کے آخری تہائی حصے میں یہ پکار آتی ہے. میرے بھائیو, آنے والی راتوں کو بھی ہم غنیمت سمجھیں اور اس پکار سے فائدہ اٹھاتے ہوئے, اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے دروازے, مغفرت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, تو ہم عبادت کریں, اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں, دل بھر کے جی بھر کے ہم دعائیں مانگیں. آپ کے دل میں جو بھی ضرورت ہے ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے مانگیں, کسی واسطے کی ضرورت نہیں, کسی آپ کو کسی طرح کی اور کسی چیز کی ضرورت نہیں جو لوگ بیان کرتے ہیں. آپ عبادت کریں, اللہ سے دل لگائیں, اللہ سے امیدیں وابستہ کریں, اللہ سے محبت کریں اور اللہ سے دل کھول کے مانگیں. اللہ رب العزت کے خزانے بے بہا ہیں, آپ کی ضرورتیں اللہ رب العزت پوری کرنے پہ قادر ہے, اس بات پہ یقین کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں. آخری بات یہ ہے میرے عزیز بھائیوں, اس مبارک مہینے کے آخر میں ایک ایسی عبادت جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشروع کیا وہ ہے صدقۃ الفطر. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں, حدیث ذرا توجہ سے سنیے گا, بیان کرتے ہیں حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم میں ہے کہ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرانے کی زکاۃ کو فرض قرار دیا. لہذا اس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ فطرانہ ادا کرنا فرض ہے, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ وہ فطرانہ ہے کیا جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض قرار دیا تھا, صاع من تمر, کھجور کا ایک صاع, او صاع من شعیر, یا پھر جو کا ایک صاع, کھجور یا جو. اسی طرح دوسری حدیث کے مطابق پنیر کا ایک صاع, یا پھر کشمش کا ایک صاع, کھجور کا ایک صاع, اور اسی طرح گندم کا ایک صاع. یہ جو مختلف اجناس تھیں کھانے کی جو کہ بطور خوراک استعمال ہوا کرتی تھی, ان میں سے ایک صاع کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض کیا. اب ذرا غور کریں, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ملک کی کوئی کرنسی فرض کی ہے کہ آپ اگر کویت کے اندر رہتے ہیں تو آپ نے اتنے دینار نکالنے ہیں, اگر آپ سعودیت کے اندر رہتے ہیں تو آپ نے اتنے ریال نکالنے ہیں, اگر آپ پاکستان یا ہندوستان کے اندر رہتے ہیں تو آپ نے اتنے روپے نکالنے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کرنسی فرض نہیں کی ہے, بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنس طعام کو فرض قرار دیا ہے. اور اس دور کے اندر جو کھانا ہوتا تھا, مختلف اجناس جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کی حدیث کے اندر, اور صحابہ کرام انہی اجناس سے ہی زکاۃ الفطر ادا کیا کرتے تھے, تو یہ وہ چیز ہے جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض قرار دیا. اس لیے یہ سوال کرنا ہی بےہودہ ہے جو عموماً ہم سے کیا جاتا ہے, جی مولانا یہ بتائیں کہ اس سال ہم کتنی زکاۃ ادا کریں, اس سال کویت کے حساب سے کتنی زکات ہے, اور اس سال پاکستان کے حساب سے کتنی زکات ہے. اور اللہ کے بندو, جو زکاۃ الفطر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض قرار دے دی وہ قیامت تک فرض رہے گی, اس کے حساب میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اور وہ ایک صاع کا وزن کتنا ہے, 2.25 کلو یا 2.5 کلو, چاہے آپ چاول دیں, چاہے آپ گندم دیں, کھجور دیں, دال دیں, جو بھی مختلف اجناس بطور خوراک استعمال ہوتی ہیں, آپ کو پر ہیڈ 2.25 یا 2.5 کلو کے حساب سے فطرانہ ادا کرنا ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس پہ یہ زکات فرض کی؟ صحابی کہتے ہیں علی العبد والحر, آزاد پر بھی, غلام پر بھی, والذکر والانثی, اور مرد پر بھی, عورت پر بھی, والصغیر والکبیر, اور چھوٹے پر بھی, بڑے پر بھی, من المسلمین, تمام کے تمام مسلمانوں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زکات الفطر کو فرض قرار دیا. لہذا یہ بات کہنا کہ فطرانہ صرف وہ ادا کرے گا جو کہ صاحب نصاب ہو, یہ بالکل غلط بات ہے. جو شخص صاحب نصاب نہیں ہے اس نے بھی فطرانہ ادا کرنا ہے, حتیٰ کہ وہ شخص جس کو آپ فطرانہ لینے کا مستحق سمجھتے ہیں اس پر بھی یہ فرض ہے کہ وہ فطرانہ ادا کرے. تمام کے تمام مسلمانوں کے فطرانہ ادا کرنا ضروری ہے. اسی طرح سے حضرت ابو سعید الخدری بیان کرتے ہیں کہ ہم انہیں اجناس میں سے ایک صاع جو ہے تقریباً 2.5 کلو وزن, وہ ہم ادا کیا کرتے تھے فطرانے کے طور پر. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حدیث بیان کرتے, آج کا خطبہ ختم کر رہا ہوں,
وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرانہ فرض کیا تھا. اس میں دو حکمتیں ہیں, طہرۃ للصائم من اللغو والرفث, روزہ دار سے جو لغویات ہو جاتی ہیں, بہودیاں ہو جاتی ہیں, تو اس طرح کی لغویات اور بہودیوں کا کفارہ اس فطرانے کی ادائیگی کے ساتھ ادا ہو جاتا ہے, یعنی وہ لغویات اور اس قسم کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں فطرانے کی ادائیگی کے ساتھ. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ طعمت للمساکین, یہ مسکینوں کو کھانے کے لیے کچھ مل جاتا ہے. اس میں بھی یہ چیز بیان کی گئی ہے کہ مسکینوں کو آپ نے کھانے کے لیے کچھ دینا ہے, اناج یا مختلف جو اجناس ہیں ان میں سے کوئی جنس ان کو کھانے کے لیے دیں تاکہ آپ کا فطرانہ ادا ہو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے جو وقت مقرر کیا ہے وہ عید کی نماز سے پہلے کا ہے, اور کوئی شخص اگر چاہے تو ایک عید کی نماز سے یا عید کے دن سے ایک دن پہلے یا دو دن پہلے بھی فطرانہ ادا کر سکتا ہے, اس سے پہلے ادا نہیں کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کی عبادات کو قبول فرمائے اور ہم سب کی خطاؤں پر اور کوتاہیوں پر اللہ رب العزت ہم سے درگزر فرمائے اور ہم سب کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات وللمسلمین والمسلمات الأحياء منهم والأموات, اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة, اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار, اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين, اللهم آمنا في أوطاننا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.